इन इबारतों का मैं सिर्फ कंपैरिजन करवाऊंगा, उलमा का नजरिया वर्सेस वही का फैसला। पहले वो इबारत पढ़ूंगा, एग्जैक्ट जो इबारत लिखी होगी उस किताब में, और उसके मुकाबले पर वही क्या कहती है, यानी किताब सुन्नत और इजमा, क्योंकि इजमा को मानना किताब सुन्नत ही को मानना है। इनका कंपैरिजन करवाऊंगा, फैसला अपनी तरफ से कोई सादिर नहीं करूंगा, फैसला फिर आपके हाथ में है इंशाअल्लाह। ये बरेलवी मकतब फिक्र के बहुत बड़े आलिम मौलाना अहमद रजा खान साहब बरेलवी, मलफूजात हिस्सा 4 सफा 377, जो कि हमारे बुक कॉर्नर जेहलम से शाया हुआ, और इस वक्त आला हजरत .net नाम की बरेली की एक वेबसाइट है, उस पर भी ये सारे मलफूजात रखे हुए हैं। तो वो अपने मलफूजात में जिक्र करते हैं, जब मजमा हुआ कुफार का मदीना पर कि इस्लाम का कला कमा कर दें, यह गज़वा अहज़ाब का वाकया है। रब अज़्ज़ व जल ने मदद फरमाना चाही अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो शमाली हवा को हुक्म हुआ कि जा और काफरों को नेस्तो नाबूद कर दे। हुक्म किसका हो रहा है? अल्लाह का। हवा को, शमाली हवा को। हवा ने कहा बीबियां रात को बाहर नहीं निकलती, यानी हवाओं ने अल्लाह के कहने पर इनकार कर दिया कि बीबियां रात को घर से नहीं निकलती, तो अल्लाह ने उस हवा को बांझ कर दिया। इसी वजह से शमाली हवा से कभी पानी नहीं बरसता, हालांकि पाकिस्तान में मॉनसून की जितनी बारिशें वो शिमाल से ही होती हैं। फिर सबा से फरमाया तो उसने अर्ज की कि हमने सुना और अतात की, और वो गई और कुफार को बर्बाद करना शुरू कर दिया। ये वो कह रहे हैं कि मामला हुआ कि शमाली हवा को हुक्म हुआ, लेकिन उसने अल्लाह का हुक्म नहीं माना, तो अल्लाह ने उसे बांझ कर दिया। भाइयों, सवाए इंसानों और जिंदों के इस कायनात की कोई मखलूक अल्लाह ताला के हुक्म का खिलाफ नहीं करती। यह कैटेगोरिकल मेंशन है, कैटेगोरिकल। और इंसान और जिन क्यों, इनको इख्तियार दिया गया है। सूरह अद्दहर के अंदर इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, हमने हदायत का रास्ता तुम्हें दिखा दिया, चाहो तो इस रास्ते को इख्तियार करो, चाहे हमारी नाशुक्री इख्तियार करो। तो यह भी इसलिए नाफरमान है कि इनको इख्तियार दिया गया, बाकी किसी चीज को इख्तियार नहीं, और वही है वही का फैसला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नमा अम्रुहु इज़ा अरादा शैअन अन यक़ूला लहू कुन फयकून। उसकी शान तो यह है कि जब किसी चीज का इरादा फरमाता है तो कहता है हो जा, तो वो हो जाती है। लेकिन जिन्नों और इंसानों को इख्तियार दिया, बाकी मखलूकात को कोई इख्तियार नहीं। बल्कि सूरह हामीम सजदा की 11 नंबर आयत में है कि हमने जमीन और आसमान को हुक्म दिया कि चाहते हुए या ना चाहते हुए हमारी अतात इख्तियार करो, तो उन्होंने कहा कि हम चाहते हुए आपकी अतात में आते हैं। तो हर चीज जबरन मजबूर है उस कानून की जो अल्लाह ने उसके लिए मुकर्रर किया। यह हो ही नहीं सकता कि पानी को आप आग पर फेंकें और पानी जो है पेट्रोल का काम करना शुरू कर दे। फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर कभी भी नहीं टूटेगा, इल्ला यह कि मौजजा हो पैगंबर के हाथ से। बाकी फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर इतने मोहकम है, साइंटिफिक जितने भी फिनोमेना है, कि ये कभी नहीं टूटेंगे। तो आग अल्लाह ताला के हुक्म की पाबंद है, वो हमेशा जलाएगी। हां, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए ठंडी हुई बगावत करके नहीं, अल्लाह के हुक्म पर। यह नहीं हो सकता कि अल्लाह ताला किसी चीज को हुक्म दे और वो कहे जी बीवियां रात को घरों से बाहर नहीं निकलती। वलियाज़ु बिल्लाहि तआला। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी साहब, जो हमारे करीब ही 40 मिनट की ड्राइव है, गुजरात शहर के बहुत बड़े आलिम थे, बरेलवी मकतबे फिक्र के, वो अपनी मिशकात शरीफ की शरह के जिल्द सोम और पेज नंबर 357 पर लिखते हैं, और ये कादरी पब्लिशर्स लाहौर से शाया हुई है। वो कहते हैं कि जुन्नून हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का लकब है, क्योंकि आप कुछ रोज मछली के पेट में रहे। और आप हैरान होंगे कि मिशकात शरीफ में वो हदीस जो सही है, जामिया तिरमिजी के रेफरेंस से लेकर आए मिशकात वाले, कि जो भी शख्स अल्लाह के हुजूर ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन ये दुआ पढ़कर मुतवज्जे हो, अल्लाह ताला उसको कभी महरूम नहीं लौटाता। इस हदीस की ये शरह कर रहे हैं मुफ्ती साहब। ये शरह जरा देखिए आप, हदीस की शरह हो रही है। जुन्नून हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का लकब है, क्योंकि आप कुछ रोज मछली के पेट में रहे। उलमा फरमाते हैं, किताब और सुन्नत में नहीं है,
کہ اس مچھلی کا پیٹ اللہ کے عرش اعظم سے بھی افضل ہے، وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى، کہ ایک پیغمبر کا کچھ دن تجلی گاہ رہا، جب مچھلی کا پیٹ عرش اعظم سے افضل ہو گیا تو حضرت آمنہ خاتون کا وہ شکم پاک جس میں سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم 9 ماہ تک جلوہ افروز رہے، وہ تو عرش اعظم سے کہیں افضل ہے، وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى۔ یہ جملہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پڑھا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر کیا حکم ارشاد فرمائے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج سے بات سمجھی جا سکتی ہے۔ اس کے مقابلے پر وحی کا فیصلہ، ان ربکم الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام ثم استوى علی العرش، بے شک تمہارا رب تو وہ ہے جس نے زمین و آسمان کو 6 دنوں میں پیدا فرمایا اور اس کے بعد عرش پر مستوی ہوا جیسا اس کی شان کے لائق ہے۔ اس کے لیے کوئی تمثیل بیان نہیں کریں گے، عرش پر مستوی ہے جیسا اس کی شان کے لائق ہے، اور عرش پر مستوی ہوتے ہوئے نحن اقرب الیہ من حبل الورید بھی ہے، ہماری رگِ جاں سے بھی زیادہ ہمارے قریب ہے جیسا اس کی شان کے لائق ہے۔ تو یہ ہے وہ عرش جس پر اللہ تعالیٰ اپنی شان کے لائق مستوی ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ وہ مچھلی کا پیٹ جو ہے وہ اللہ کے عرش سے افضل ہے، وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى۔ مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی، ملفوظات حصہ اول، صفحہ 106، بک کارنر جہلم سے شائع شدہ ہے۔ ان سے سوال ہوا، عرض، یہ کوسچن ان سے ہو رہے ہیں، عرض غوث ہر زمانے میں ہوتا ہے؟ یہ پوچھا کسی نے سوال کہ یہ جو غوث آپ کہتے ہیں غوث العظم اور یہ ولایت کا بہت بڑا درجہ ہے، یہ ہر زمانے میں غوث موجود ہوتا ہے؟ تو اس کا جواب ہونا چاہیے تھا ہاں یا نہ میں، لیکن جواب انہوں نے دیا، ان کا ارشاد بغیر غوث کے زمین و آسمان قائم ہی نہیں رہ سکتے، یہ جواب دیا انہوں نے، کوئی آیت نہیں پڑھی، کوئی حدیث نہیں، یہ جواب دیا۔ اب اس کے مقابلے پر اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ زمین و آسمان غوث نے سنبھالے ہوئے ہیں یا اللہ نے خود؟ کسی غوث کو کیا آج کسی بڑے سے بڑے عالم کو بھی زمین و آسمان کے سائز کا ہی نہیں پتا، سنبھالنا تو بڑی دور کی بات ہے۔ امام غزالی جو تصوف میں بہت بڑے بزرگ مانے جاتے ہیں، آپ کی میاں سعادت پڑھ کے دیکھیں، وہ کہتے ہیں جی سورج جو ہے وہ زمین سے 7 گنا بڑا ہے، حالانکہ سورج زمین سے 700 گنا بڑا، 7 گنا بڑا نہیں ہے، 13 لاکھ گنا بڑا ہے۔ ان کو تو سائز ہی نہیں پتا تھے کہ یہ چیزیں کیا ہیں۔ وہ جی شاہ شمس تبریز نے جناب سورج نو کیا، تو بھی شمس تے میں بھی شمس، ادھر آتے منو ہے بوٹی پوندے، تیرا نام بھی جو ہے وہ شمس ہے، میرا نام بھی شمس ہے، قریب آ تو یہ بوٹی میں نے بھوننی ہے۔ ان کو تو بھائیو سائز ہی نہیں پتا تھا کہ سورج کیا بڑی بلا ہے۔ یہ تو ہم بتاتے ہیں سائنٹیفک فیکٹس کی روشنی میں، میں نے 2 لیکچرز اس پہ دیے ہیں، ایک مسئلہ نمبر 59 کے نام سے 1 گھنٹے کی گفتگو ہے، منکرین خدا کو دلائل کے ذریعے دعوت، اس میں یہ سائنٹیفک فیکٹ کے ذریعے قرآن پاک کی روشنی میں، سورہ قاف کی روشنی میں نے بیان کیا ہے۔ اور دوسرا لیکچر ہے مسئلہ نمبر 60 کے نام سے ہو از اللہ ان دا لائٹ آف لیٹسٹ سائنٹیفک فیکٹس، جدید سائنسی تحقیق کی روشنی میں اللہ کون ہے، اردو میں ہے، 1.25 گھنٹے کا، وہ سنے تو پتا چلے گا زمین و آسمان کون تھام سکتا ہے۔ بہرحال وحی کا فیصلہ سورہ فاطر آیت نمبر 41 ایگزیکٹ اسی الفاظ میں موجود ہے، آپ دیکھ لیں۔ وہاں بھی انہوں نے کہا کہ جہاز جو ہے شیخ عبد القادر جیلانی کرتے ہیں، انہوں نے کہا زمین و آسمان غوث نے سنبھالے میں۔ اب اللہ تعالیٰ سے ذرا سن لیجئے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا، بے شک اللہ ہی نے تھام رکھا ہے زمین و آسمان کو، کہیں جھول ہی نہ جائیں اپنی جگہ سے۔ وَلَئِنْ زَالَتَا إِنْ أَمْسَكُهُمَا مِنْ أَحَدٍ مِّن بَعْدِهِ، اور اگر یہ اپنی جگہ سے ہل جائیں تو اس اکیلے کے علاوہ کوئی ان کو تھام ہی نہیں سکتا۔ غوث نے کہاں سے تھامنا ہے؟ غوث کو تو سائز ہی نہیں پتا۔ دنیا کا بڑے سے بڑا بزرگ بھائی، اس کو اگر قبض ہو جائے نا یا اپنا پیشاب بند ہو جائے تو اپنا پیشاب نہیں کوئی کھول سکتا۔ انسان تو اتنا لاچار ہے، زمین و آسمان کو سنبھالنا یہ تو بہت بڑی بات ہے۔ مجھے ایک بھائی نے واقعہ سنایا، ان کے ساتھ سیالکوٹ میں ایک مسئلہ ہوا، انہوں نے کہا جی یہ جو عبداللہ شاہ غازی ہے نا کراچی میں، انہوں نے سمندر کو تھاما ہوا ہے ورنہ سمندر کراچی کے اوپر آ جائے۔ تو انہوں نے آگے سے نا وہی بات کی جو اینٹی وینم پھکی الزامی جواب، انہوں نے کہا کہ دنیا میں کوئی بڑے سے بڑا بزرگ زندوں یا مردوں میں موجود ہے، اس کو میرے سامنے لاؤ، میں اس کو 4 جگ پانی کے پلاتا ہوں، نمک والے پانی کے، پھر اس کی شرمگاہ آگے سے باندھ دیتا ہوں، وہ اپنا پیشاب مجھے روک کے بتا دے۔ جو یہ کہتا ہے میں نے سمندر روکا ہوا ہے، وہ روک سکتا ہے اپنا پیشاب؟ نہیں، پیشاب نہیں روک سکتا۔ اور جو بندہ اپنا پیشاب نہیں روک سکتا وہ سمندر کو کیسے روک سکتا ہے؟
ہاں دعا الگ چیز ہے، دعا بالکل الگ چیز ہے، اور دعا میں یہ نہیں کہا جاتا اس نے روکا ورنہ تو یہ شرک ہو جائے گا. دعا میں تو کہا جاتا ہے دعا کی، اور وہ اللہ کی مرضی جس نے قبول جس کی ہو یا نہ ہو. دعا بالکل ڈیفرنٹ چیز ہے، اس کے ساتھ مکس نہ کریں. والعیاذ باللہ تعالی. تو اگر یہ ٹل جائیں تو ان میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں جو اس کو تھام سکے. انہ کان حلیما غفورا، بے شک اللہ تعالی حلم والا ہے اور معاف کرنے والا ہے. کیا مطلب؟ اتنے بڑے بڑے یہ لوگ دعوے کرتے ہیں اللہ کا حلم ہے کہ وہ سن رہا ہے کہ فلانا بزرگ چلا رہا ہے جناب، یہ جو ہے وہ گورنر پنجاب جو ہے وہ علی بن عثمان حجویری صاحب ہیں، اور سندھ جو ہے فلانے بزرگ کے حوالے ہے، اور یہ فلاں بزرگ کے حوالے ہے. والعیاذ باللہ تعالی. انہ کان حلیما غفورا، اللہ حلم فرمانے والا ہے. ورنہ وہ سورہ مریم کے اندر آیات ہے نا کہ اگر زمین کے آسمان کے پہاڑوں کے احساسات ہوتے، قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، اندو للرحمن ولدا، کہ یہ کہتے ہیں کہ رحمان نے بیٹا جنا. اگر زمین و آسمان اور پہاڑوں کے احساسات ہوتے تو پھٹ پڑتے ان کے اوپر کہ اتنی بڑی بڑی باتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف یہ کر رہے ہیں. تو وہی بات ہے انہ کان حلیما غفورا، یہ اللہ کا حلم ہے کہ برداشت کیے ہوئے. مولانا احمد رضا بریلوی صاحب ملفوظات حصہ اول صفحہ 97 پر جو بک کارنر سے شائع ہوئی ہے اس پر ایک واقعہ سنا رہے ہیں اپنے کسی چاہنے والے کو. تو کیا کہتے ہیں؟ ایک مرتبہ سیدنا جنید بغدادی دریائے دجلہ پر تشریف لائے اور یا اللہ کہتے ہوئے اس پر زمین کی مثل چلنے لگے. دریائے دجلہ پر آئے اور یا اللہ کہا اور دریا کے اوپر چلنا شروع کر دیا. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کتنے سال اجازت نہیں دی بحری بیڑا تیار کرنے کی، کیونکہ ان کو کسی نے یہ بتا دیا تھا کہ جب یہ بحری بیڑا ڈوبتا ہے تو سارے پھر ڈوب ہی جاتے ہیں. تو سیدنا عمر نے کہا کہ یہ میں رسک لینے کے لیے تیار نہیں، تم زمینی راستے سے سفر اختیار کرو. تو پھر تو جنید بغدادی کا زیادہ مرتبہ ہے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یا اللہ پڑھو اور جناب سمندر پار کر لو، بیڑی بیڑا تیار کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بھائیو دنیا بقدر ایفٹ ہے، یہ کرنا پڑے گا، دنیا میں تو ایفٹ کرنی پڑے گی. اس کائنات کی سب سے بلند ترین ہستی امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زخم لگا ہے تو خون مبارک نکلا ہے، 4 دانت مبارک شہید ہوئے، خون کا فوارہ چھوٹا، بے ہوش ہو گئے. پیاس لگی تو پانی پیا، بھوک لگی تو غزوہ احزاب کے موقع پر پتھر بھی باندھے ہیں. یہ ساری تکلیفیں دنیا میں اٹھانی پڑیں گی. یہ کام ایک نگاہ ماری تو یہ کر دیا تو وہ کر دیا، اگر یہ کام ہوتے تو اتنی تکلیفیں صحابہ کو کیوں اٹھانی پڑی؟ معاذ اللہ استغفر اللہ. ان سے بڑا دنیا میں امت کا رہنما کون ہو سکتا ہے صحابہ کرام علیہم رضوان سے بڑھ کر؟ تو یا پھر کہہ دیں کہ ان بزرگوں کے درجے جو ہے صحابہ سے بڑھ کے تھے معاذ اللہ. تو سیدنا جنید بغدادی دریا دجلہ پر تشریف لائے اور یا اللہ کہتے ہوئے اس پر زمین کی مثل چلنے لگے. ایک شخص نے عرض کی کہ میں کس طرح ہوں؟ تو انہوں نے کہا تو یا جنید کہتا ہوا چلا. اے دیکھتا یہ یہاں بات ختم نہیں ہوئی ہے، اس کا ابھی ڈراپ سین آنا ہے آگے. اس نے یہی کہا اور دریا پر زمین کی طرح چلنے لگا. تو بھائی اگر یہی ہے تو کوئی دنیا میں ایک تو صحیح العقیدہ مسلمان موجود ہوگا نا بقول ان کے، تو لائیں یا جنید پڑھ کے ہمارا یہ دریائے جہلم پار کر کے کو بتائے، یا کہہ دیں کہ دنیا میں کوئی بھی نہیں موجود اس وقت. کہتے ہیں نا جی اولیاء اللہ سے بقول ان کے، اولیاء ہی کہنا چاہیے، اللہ تو اولیاء اللہ کا تو اللہ کو پتا ہے. تو یہ اولیاء یہ ہیں تو کوئی دنیا میں ولی موجود ہوگا یا جنید کہہ کہ یہ بلکہ نالا پار کر کے بتا دے. کیونکہ لوگ اتنی تیزی کے ساتھ سب کچھ چھوڑ کے کتاب و سنت کے منہج پہ آ رہے ہیں، تو یہ کوئی کارنامہ دکھایا جائے تاکہ لوگ گمراہ ہونے سے تو بچیں بقول ان کے. اس نے یہی کہا یعنی یا جنید اور دریا پر زمین کی طرح چلنے لگا. واہ جی واہ. جب بیچ دریا میں پہنچا تو شیطان لعین نے دل میں وسوسہ ڈالا. شیطان نے وسوسہ ڈالا. کیا وسوسہ ڈالا؟ کہ حضرت خود تو یا اللہ کہہ رہے ہیں اور مجھے یا جنید کہہ رہے ہیں. اس نے بھی یا اللہ کہا اور ساتھ ہی غوطہ کھا گیا. کیا کمنٹس کرے بندہ اس پہ؟ یا اللہ کہنے کو وسوسہ کہہ رہے ہیں. اب آپ کو پتا چلا کہ میں کیوں کہتا ہوں اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ. ان لوگوں نے اپنے علماء اور اپنے بزرگوں کو اللہ کو چھوڑ کے اپنا رب مان لیا ہوا ہے. تبھی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ کہا تو غوطہ کھایا. پھر پکارا حضرت میں چلا، فرمایا وہی کہو یا جنید.
उसने फिर या जुनैद कहा तो फिर दरिया पर जमीन की तरह चलने लगा। फिर हजरत जुनैद ने फरमाया, अरे नादान, अभी तो तू जुनैद तक पहुंचा ही नहीं, अल्लाह तक रसाई की हवस है। अस्तगफिरुल्लाह। अंबिया के मानने वाले तो पहले दिन ही ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़वा कर अल्लाह और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामने करम तक पहुंचाते हैं, अपने तक नहीं। अपने जात की नफी करने वाला अल्लाह का वली होता है। तो ये तो था उनका नजरिया। अब वही का फैसला सुन लीजिए। अब इस पे फैसले में बोला जाए तो 1.5 घंटा चाहिए। 1 घंटा और 38 मिनट का मेरा लेक्चर है मसला नंबर 3 के नाम से ahlesunnatpak.com पर, दुआ सिर्फ अल्लाह ही से। और रिसर्च पेपर है 8 सफ़ों का। तौहीद पर आज तक जितनी किताबें लिखी गई हैं उलमा की तरफ से, वो एक तरफ और 8 पेजेस एक तरफ है। दुआ सिर्फ अल्लाह ही से। और वो मैंने ये तमाम दलाइल सामने रख कर जो इनके थे उसको एड्रेस किया अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसमें सारी चीजें डिटेल के साथ मौजूद हैं। यहां मैं सिर्फ आपको अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम का एटीट्यूड बताता हूं, और इनके मुकाबले पर इनके बुजुर्गों का एटीट्यूड तो आप देख चुके हैं, जिनकी तरफ ये चीजें मंसूब हैं। वल्लाहु आलम। जामिया तिर्मिज़ी में सही सनद के साथ इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 2516 नंबर हदीस है, और इमाम तिर्मिज़ी ने इस हदीस के साथ लिखा हाजा हदीस हसनुन सहीहुन, ये सही हदीस है। हदीस सुन लीजिए और आपको कंट्रास्ट नजर आ जाएगा। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सवारी पर बैठा हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ बेटे, तू अल्लाह के अहकाम की हिफाजत कर, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। आपने यह भी नहीं कहा कि मेरे साथ, हालांकि नबी ये कह भी सकता है, क्योंकि मैं युतीर रसूल फक़द अता अल्लाह, लेकिन नबी की तौहीद कितनी कामिल। अल्लाह के अहकाम की हिफाजत कर, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। अल्लाह के हुकूक का ख्याल रख, तू उसे अपने सामने पाएगा। फिर फरमाया, इदा सअलता फस्अलिल्लाह, जब कभी भी तू सवाल करे तो सिर्फ अल्लाह ही से करना। व इदस्तअनता फस्तइन बिल्लाह, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और जब तुझे मदद मांगनी हो, गायब में दुआ के लिए पुकारना हो, तो सिर्फ अल्लाह ही को पुकारना। और जान ले कि अगर पूरी उम्मत भी जमा होकर तुझे फायदा पहुंचाना चाहे तो नहीं पहुंचा सकेगी मगर जो अल्लाह चाहे, और अगर पूरी उम्मत जमा होकर तुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो नहीं पहुंचा सकेगी मगर जो अल्लाह चाहे। तकदीर लिखने के बाद कलम उठा लिए गए और सहीफे खुश्क हो चुके हैं। ये सब अल्लाह तबारक व तआला के डिवाइन डिसीजन है। अल्लाहु अकबर। ये थी भाइयों इबारात जो के शान उलूहियत के मुनाफी थी।